जरा कसा तशरीफ ले है। जाकर साहब की सेहत और सलामती के लिए सलवात पढ़िए। एक दफा फिर सलवात पढ़ दीजिए। ये जो लोग अभी तक आ रहे हैं भाई, जा रहा अभी आपको जगह मिलती है, मेहरबानी करें बैठ जाए। وَكُنُوا مَا
الصادقين اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا ادخلوا في سلم قافه ولا تتبعوا خطوات الشيطان انه لكم عدو مبين هل ينظرون الا أن يأتيهم الله في ظلال من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من مات ولم يعرف إمام زمانه وقد مات ميتة جاهلية صلوا ایک مومن مخصوص وسیم عباس علیل ہے مالک اللہ شفاء کامل عطا فرما عزادار حسین عزادار حسین بچہ علیل ہے مالک اللہ شفاء کامل عطا سادات ازامنی سید محنت قبول فرما جمع غفیر شیخ سنی صاحبان جن مرد اللہ کو بیمار ہے تو شفا عطا فرما کوئی بے روزگار ہے تو روزگار عطا فرما کوئی بے گھر ہے تو گھر عطا فرما کوئی مقروض ہے تو قرض عطا فرما میرے اللہ اپنی عزت واسطے ہی سادات ازامنی اتنی بڑی محنت اللہ اپنی بارگاہ وچ قبول حضور فرما اتنے بھی اشرے جن مرد اس مقام دور اللہ شرف قبولیت عطا فرما ہادی مادی امام برحق دے ظہور اچ تاجیل فرما صلوات ایسی ہو جو ساری دعاواں مستجاب ہو جاواں اشرے محرم الحرام دی 6ویں 7ویں مجلس موضوع ہے امام زمان اور ریت امام دے سامنے عظمت امام زمان اس امام دی عظمت پڑھنا چاہنا جس دی وجہ تو رات وچ اندھیر ہے اس امام دی عظمت پڑھنا چاہنا جس دی وجہ تو مومن دی اکھ وچ نور ہے اس امام دی عظمت پڑھنا چاہنا جس دی وجہ تو مومن دے چہرے تے نور ہے امام زمانہ دی عظمت بسم اللہ ابتدا جانتے ہو کہ امام زمانہ دی عزت نہیں قرآن حکیم وچ کرنا بسم اللہ اج سورہ بقرہ آیت نمبر 207 اللہ دے یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا اے ایمان والو داخل ہو جاؤ امام زمانہ سے یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا اے ایمان والو داخل ہو جاؤ اے سوچو کہ اللہ آپ کے امرے ایمان والے نو کس وچ داخل ہو فی سلم اسلام میں سبحان اللہ ایمان والو داخل ہو جاؤ جس میں فی سلم اسلام ہے حالانکہ اسلام پہلے ہے ایمان بعد ہے ایمان والو داخل ہو جاؤ کس میں فی سلم اسلام میں کافتن سارے کے سارے بے شک انسان تمہارا کھلا دشمن ہے شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے پیدا اسی ہوئے اپنے گھر اللہ سن محمد ایسا نبی عطا کیتا اللہ
سمجھا دیتا ہوں. اگر یہ رش ہے تو ممبر بھی ہے, اشرا ہے تو رش بھی ہے, پارکنگ دے تمام ہے, لنگر دے انتظام ہے. اشرا ختم ہو سی نہ رش ہو سی نہ پارکنگ ہو سی. آج ذاکر ہے تو ممبر ہے, ذاکر نہیں تو ممبر نہیں. معلوم ہویا کہ اللہ کائنات بنائیے محمد واسطے. محمد کارڈ بنائی آخری دن انتظار آمن خلو. اے ایمان والو داخل ہو جاؤ فی سلم اسلام میں کافتن سارے کے سارے, اور شیطان کی پیروی مت کرنا. شیطان بے شک تمہارا کھلا دشمن ہے. اگے اللہ آیت نمبر 209 اللہ دے حال ہی انظرونا دن موضوع زینے چھے حال ہی انظرونا. کیا لوگ اس انتظار میں ہیں؟ اور انہیں جڑا سمجھ کے بولی عزت قرآن کا. کیا لوگ اس انتظار میں ہیں؟ اللہ این یعطیہم اللہ فی زلال من الغمام. کیا لوگ اس انتظار میں ہیں کہ اللہ بادل پر سوار ہو کر آ جائے؟ شیطان کی پیروی نہ کرے تو داخل اسلام میں چھوڑ دے. حالانکہ اسلام پہلے ہے ایمان بعد وچ. اتھے اللہ ایمان دا پہلے تذکرہ کیتا اسلام دا بعد. جد علماء شیعہ تفاسیر قرآن تو پوچھیا تو علماء شیعہ کہیں تے اسلام تو مراد ولایت علی ابن ابی طالب ہے. اللہ نے بندے سے جہنم کل میں دسیا علی ابن ابی طالب دی زبان کہ قائم کیا ہے. جب اجنا بیدار ہے تو آج قائم دی زبانی دسنا چاہنا ولایت علی کیا ہے. فی سلم اسلام میں کافتن سارے کے سارے. علماء شیعہ آخرین کی تے اسلام تو مراد ولایت علی ابن ابی طالب. جب اسلام آ چکے ہاں قرآن نازل ہو رہا ہاں اس اسلام تو مراد ولایت علی ابن ابی طالب. حال ہم ضرور نہ اللہ تک کیا لوگ اس انتظار میں ہیں کہ اللہ بادلوں میں سے سوار ہو کر آئے. جب یادے میں پچھلے مجلس جا کے فیل ہی نہ ہوں دے اللہ دے تو سانی کیتا میں کیتا بیدار مجھے دیتا ہی دے اللہ دے مثلا اللہ دے محمد تیر تیمی میں مارے ابو طالب پالے محمد بن اللہ دے عمران تیمی پالے میں پالے. اگر میری کرنی مدلے جاتے امام زمان بیت اللہ دے چاہتے کھلو کے کھلو کے حال ید اللہ بولتا نہیں گئی ہم بسیم مدل صاحب اور یہ محمد کا ہاتھ ہے تو علی ہے اور یہ علی کا ہاتھ ہے. اگر میں علماء شیعہ دی کیتی گئی تفسیر اور ترجمہ نال میں آیت کا ترجمہ کراں کہ اللہ دے سارے کے سارے ولایت علی پر اکٹھے ہو جاؤ. حال یندرونا کہ لوگ اس انتظار میں ہیں کہ اللہ بادلوں میں سے سوار من الغمام میں کہ اللہ بادلوں میں سے سوار ہو کر آ جائے. تو اس آیت کا ترجمہ ولایت زبان سے بن گئے. اللہ دنیا نو آخر ہے سارے کے سارے ولایت علی پر آتے ہو یا بارواں بادل پر سوار ہو. ولایت علی دا انکار نہ کرے. ایک گل حصے میرے دی میں کرن لگا زندگی وچ کدی علی دے سر تے نماز دا انکار نہ کرے. جڑے بولے ہوئے مہربانی
زندگی کی اچھ کلی علی ابن ابی طالب دزور دے نماز انکار نہیں کرنا قضاء ہو رہی ہے گناہگار ہیں فجر قضاء ہو گئی ہے اچھا بھی زہرین نال فجر دی قضاء چپڑ سا زہرین ادا چپڑ سا زہرین نہیں جات رہی پھر مغربین آگے یوں بھی نہیں جات رہی پڑھ نہیں سکیا ٹائم نہیں ملیا ایک گناہگار ہو رہا ہے بندہ ظالم نہیں نماز بیٹھے کو چپ کر کے ایک نماز پڑھنی نہ دنیا کولو دلیل دینی یہ ہے ظلم حضور خدا نے سونے رسول نے شفیع المذنبین کا ذمہ چاہیا گناہگاراں دا شفیع الظالمین دا نہیں چاہیا اپنے نال انصاف کر کے بولو بھائی نماز انکار نہ کرے پر گل اگلی بھی سنو زندگی وچ کدی نماز دے سر تے ولایت علی دا انکار زندگی نماز دے انکار نہیں کرنا گناہگار ہو رہے تو توبہ کا دروازہ کھلا وہ کدی بدواہ کے ساتھ نہیں کھلا اور وہ معاف کرنا رحمان رحیم اللہ زندگی یہ کدی کروڑا سلام اللہ کی سر سے علم تکبر تکبر کرنے والا اصحاب رسول دی عزت علی اعلی دے کروڑا سلام انہاں کہے یا رسول اللہ اسی تکبر کریے تو اللہ عذاب کر دے اپنے واسطے صرف پسند کر دے وہ وقت کیڑے جڑا اللہ تکبر کر دے کائنات کھڑی ہو جاوے حق ادا نہیں ہوندا فتبسم محمد محمد رب مسکرائے اور بلند آواز کر کے آدے جدوں میرا بھیلا علی اللہ نو سجدہ کرتا ہے پھر اللہ Oh,
ولایت انتظار نہ کر سی اس کالج بھی علی ولی اللہ اس پاس اذان تھی اقامت احمد نہیں دینا پتہ نہیں کچھ کچھ سفر کر کے سارا دن نظرداری کر کے رات کے ٹائم موجود ہو تو پہلانا اتنا جمے رفیق دازی عبادت ہے اذان ہے کیا تربیت ہوئی نہ میں جملہ اذان ہے کہ علی فرماتے ہیں انا عذاب اللہ فی الدنیا ومعزنہ فی الاخرہ علی فرمارے میں علی ابن ابی طالب دنیا چ اللہ دی عذاب میں لالیاں گھر علی مسجد میں جدا اذان دے بعد اس کو ایک رسالت کی گواہی دے میری گواہی ہے جدا ہوئے بادشاہ امیر المومنین دے جملہ ہوندا اشھاد ان امیر المومنین وامام المتقین علی حجت اللہ للخلق مولا تسی آخرے گا موزنہ فی الاخرہ تسی آخرت اللہ دے موزن مولا جدا تسی اذان میدان معاشرے دے سو اپنی گواہی اچ کیڑا جملہ پانچ نماز ماتمی ولایت والے بولو میری محنت مکمل عبادت اور میرا سب دن دقیق ہویا طویل سفر مکمل مالا تسی آخرے تسی آخرت چلنا دے موزن مالا جدا عزام دے سو میدان معاشرے اپنی ولایت دی گواہی اچ کیڑا جملہ کہ سو علی فرمیندن سارے شیعہ سنی میرے منن والے انہاں نوں چھڑا دے جدا میں عزام دے سا بعد از تو ہی تو رسالت دی گواہی دے حشر دے میدان اچ مخلوقات خدا دے سامنے اپنی گواہی اچ میں علی ابن ابی طالب کہ سا اللہ لعنت اللہ علی الذین کذبوا بولایا جیڑا میری ولایت من کرے اس پہ اللہ نے لعنت شریعت
درس کو لے داخل کروایا شریعت نال ولایت نال جوانی والے پاسے تریا شریعت نال ولایت نال سکول کالج یونیورسٹی وچ پہنچیا شریعت نال ولایت نال عقد ہویا شریعت نال ولایت نال اللہ اولاد عطا کر دیتی تربیت واجب ہو گئی شریعت نال ولایت نال اگر چاہتے ہو اس جام دی بھی عزت ہوے تے اگا بھی عزت نال بلائے جاؤ پھر دوہاں نال لے کے شریعت اب گیا انکار نہیں کرنا بھائی پر نہ شرمندگی ہو سی زلالت ہو سی آئمہ دے سامنے مقالا کر کے نہیں جانا سائمہ دے سامنے اپنے معیار بنا معیار کہیں تو بھائی شیعہ تو ہوئی ہے جن بزدہ بھی نہیں پتا وہ بھی شیعہ ہے جنہیں آیت اللہ کی ڈگری تے فائز ہے بولو بھائی ہر محکمے دا اگر کوئی چھوٹے چھوٹا ملازم ہوئے تو ہے تو بھی میں اس سے محکمے دا بولو لیکن جڑا اینڈ پہ بیٹھتا ہے ہاتھ پہ بیٹھتا ہے اگر شیعہ دا بھی معیار ہونا چاہیے ضروری ہے بھائی آپ نظر نہ پوئے مولا میں تو اڈے سیاں گل دتا ہے نا ماشا گرا سے چلی آکھے تو میرا سیاں اور ایک کردار نہ ہو سی تقریب نال نہیں ہو سی امام حسین علیہ السلام نے فرمان یاد ہے تزکیہ نفس کا آغاز اپنی ذات سے کرو دنیا خود بخود تبدیل ہو جائے لڑک پر نے قدم رکھیا شریعت نال ولایت نال لگدویا شریعت نال ولایت نال اولاد عطا ہوئی شریعت نال ولایت نال میرے شیعہ سنی بھائیو جو ملاقات ہے تو شیعہ کے مطابق اگر جانا اعصاب کمزور ہون لگ پئے شریعت نال ولایت نال اولاد جوان ہو گئی شریعت نال ولایت نال آپ اس طرح مرگ تے آیا شریعت نال ولایت نال مر گیا شریعت نال ولایت نال حسن کفن بوا دیتا گیا شریعت نال ولایت نال جنازہ پڑھی گیا شریعت نال ولایت نال قبر کھنی گئی شریعت نال ولایت نال اللہ طاقت اور پر عطا کرے ہاں عزت علی جن ولی اللہ نے جملا میں پرواز کر کے پڑھا ہاں میت نو قبر تے لٹایا شریعت باہر رو گئی ولایت نال لڑن واسطے چوکا دے بہ کے گپا مارن علی جل ولی اللہ میں اپیل کرتا علی جل ولی اللہ ممبر تے آؤ ہزار اچ رولا پانے علی جن ولی اللہ مسجد میں ایک صف پوری نہیں ہوندی علی جن ولی اللہ دے ٹھیکیداروں تو پوچھو تو صحیح پہ پٹ دے تو ہو پڑھنا کیڑی جات ہے اور جو نماز ہے وہ تو قائم ہی قائم کے لیے ہوئی ہے نماز قائم کرنا حکم ہے اور قائم ہوئی پھر بار میں امام مسجد زندگی میں چلی جن ولی اللہ تو کوئی کمپرمائز نہ کرو مگر اخلاقیات نہ حیا نال ادب نال کردار نال منا ولی بس کر کے نہیں حوالے کتاباں لو تکے ہوئے سے اگر بندے لکھنؤ تو بعد شیعہ درو کے ایران والے پاسے لکھنؤ تو بعد تر شیعہ درو ایران وچ فقہ پڑھایا ویندا ہے لکھنؤ وچ مناظرہ اج لوگ جوک در جوک کیوں نہیں شیعہ پہ ہوندے اب زائش نظر نال تو ہو رہے میں شیعہ ہوں میرا پتر شیعہ ہوں بیٹا شیعہ او وقت کی چھے گیا جب لوگ مجمع چھوٹ کے آجاتی میں نے بھی پڑھا ہوا لیے علی ابن ابی طالب کی ولایت پہ کوئی کمپرمائز نہیں مگر صالحات نال ادب نال تمیز نال لوگوں کے کردار نال چکھو پاس نال نہیں میرے خدا کے کوئی دن آدم وسیم عباس دے رہے کوئی عمل ہے میں ادا ہاں وہ آدم داس میں ادا علی ان ولی اللہ جتا امام زمان دا ظہور بیت اللہ کی چھت پہ ہو سی
ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਸੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਹੈ ਜ਼ਮੀਨ ابو تراب کے بیٹے کا قدم مجھ پہ آیا زمین کیسی الحمدللہ نالی زمین کسی اتنا فخر کیوں کر رہی ہے زمین کیسی الحمدللہ قائم آ چکا ہے اب کبھی کوئی حرام خون کا قطرہ میری پشت پہ نہیں گرے گا دوسرے نمبر تے جڑا خوش ہو سی وہ ہے کعبہ کیسی الحمدللہ کہ آج کے بعد میں آفاق علل اطلاق قبلہ ہو گیا آفاق کو کیا مراد ہے کعبہ زمین والے اندر قبلہ ہے عرش والے اندر نہیں عرش والے اندر نہیں سی عرش والے اندر قبلہ بیت المعمود جڑا اللہ نے کعبہ دی سید عرش تے بنایا اس دا اساں حج کرنا ہوئے تو سی مکہ کعبہ ملائکہ حج کرنا ہوئے تو بیت المامور کتاب دے نام مختصر البصارے علامہ لکھ دے کہ جب قائم بیت اللہ کی چھت پہ آئے گا پانچ نمازی بولو میں دعا کر کے ولایت لے جا رہے ہیں جب قائم بیت اللہ کی چھت پر آئے گا تو ید اللہ والے ہاتھ سے اشارہ کر کے بیت المامور کو نیچے اتار دے زمانہ دا ظہور ہو سی قرآن چھوڑ چھوڑ کے دے سی الحمد
امام زمان بیت اللہ دی چھت ہر بندے نہیں پہنچ رہا امام زمانہ دی کچاری جیسا ایمان ویسی رفتار درجے نہ بھی شریعت بھی درجے جس جس حساب تے منیا اس حساب نال ٹر سکتا جڑے آدھے نا بھائی شاہ جانے تے راہ جانے مڑو راہ چ لب سنگ مومن پرواز کرتے جا رہے سوچن والے کا نقصان ہو سکتا جنہاں دے صالحات ہوئے جنہاں دے نال ولایت علی جب نے بھی طالب ہوئی وہ پرواز کر کے دسے امام رضا علیہ السلام دا فرمان ہے سرکار کہہ رہے ہو سکتا ہے کل علی مجلس میں تھوڑے حوالے کر دے تھوڑا مفصل ہے اس وقت لے دا مجلس صحیح دی پوری پرواز کر کے دسے ہر کوئی تے پہنچ ویسے امام زمانہ دی کچا دی بیت اللہ دے اطراف جتنی عمارت وہ بلند کر دیتی ہیں ویسے بہت بڑی جماعت ہو سکتی قائم زمانہ بیت اللہ کی چھت وہ ذریعہ دے تسی بھی ہو سو انشاءاللہ میں بھی ہو سو انشاءاللہ الہی امین انشاءاللہ ہر کوئی بھی ایک سے قائم زمانہ امام کی میں ہوں گے بولو یار معرفت بول رہی ہوں بندیاں نہیں بولنا معرفت بولے سکتے اللہ کا بنا رہا کیسا ہو رہا ہر کوئی کیسی لبیک یا امام لبیک مولا سی حاضرہ مولا سی حاضرہ اور امام زمانہ بیت اللہ کی چھت پہ لسان اللہ کی زبان امام زمن رکھے سے آ گئے ہو پہنچائے ہو لبیک یا امام مولا سی آ گئے امام فرمائے ہاں تم نے بہت انتظار کیا ہمارا جب تم بھی کوئی دوست کسی دوست لمبے انتظار تو بعد ملے تو اس نے کوئی نہ کوئی تحفہ دے دیا امام فرمائے سر ہاں تم نے ہمارا بہت انتظار کیا اور ایک آلزے نے رکھو جڑی دعا مانگو اللہ مکن لے ولی یہ کل اس نے بہت بڑا عجر عربی نہیں آتی تھے بھی آپ کر مولا میرے امام تو ظہور جل دیتا آپ کو صحیح ہوں گو ضرور شیعات آئی کے دور دے شیعات لازم ایک دن میں جی دس مرتبہ قائم نو یاد کرے سن لو دس مرتبہ صبح تو شام تک اسلامی نظریات کے مطابق 4 بجے تو بعد اسلامی تاریخ تبدیل ہوئے گی دن 4 بجے تو بعد پھر اگلی تاریخ 4 بجے تو پہلے 10 مرتبہ بار میں تو یاد کرنا ہے میں تم دس کے جا رہا تھی جا رہا تم تھوڑا مولا جانا پھر شکا ہو پھر رفتار اضافہ ہو سی پوری ذمہ داری مولا غائب نہیں مومن غائب ہے ہر وقت حاضر ہیں علی ابن ابی طالب خدا کیا السلام علیکم یا حجت اللہ اللہ کی لا تخفا وہ حجت جو کبھی غائب نہیں ہوئی مومن غائب مولا حاضر امام زمانہ بیت اللہ کی چھت کے سے دعا منگی کرو امام زمانہ دی سب تو بڑا حاضر کے دعا منگ دے مومن گکھڑ منڈی دے قبرستان دفن ہو گیا جدا قائم دے ظہور بیت اللہ کی چھت ہو سی فرمیسن اے عیسیٰ جاؤ فلان شہر میں میرا شیعہ میرا انتظار کرتے دنیا سے چلا گیا عیسیٰ کے جن مولا اکھڑا کے سرکار فرمیسن جاؤ ان دی قبر تے ان قبر چو جگہ کیا کو ایمان پیا دے اگے تو میرا انتظار کرتا رہا جو باہر ماں امام کے رائے سامنے ولی العصر
بقیت اللہ حجت اللہ سر اللہ الاقدم حجاب اللہ الاعظم او علی دا بیٹا تیرے سامنے اس قائم زمانہ مولا کیسا تحفہ بادشاہ مسکرا کے فرمے سر سرکار قائم بیت اللہ دی چھت تے اس تو وڈی عظمت میں آج دی مجلس سے رکھ دے نہیں بادشاہ فرمے سر ہاں تم میں سے کچھ ایسے بھی کھڑے ہیں جو تنہائی میں بیٹھ کر سوچتے تھے کیڑی گل کہ یہ ابراہیم پر آگ کیسے گلزار ہو گئی قائم فرمے سر جاؤ تم آگ میں بیٹھ جاؤ میرا نام لینا تم پر گلزار ہو قائم فرمائے سے جاؤ اپنے گھر کی لکڑی اٹھاؤ اور یا علی کہہ کر پھینکو سام بن جائے گا لوگ کہتے ہیں کہ داؤد پہ لوہا کیسے مون ہوا ہمارا نام لینا ریت المولا کریں میرے اللہ میں انفار عطا کریں ہاں اس جت قائم تو جملہ وسیم عباس لالی علا پرواز کر کے پڑے ہاں مولا فرمے سے جاؤ میری ریت آدم سے لے کر عیسیٰ تک جو نبی کام کرتے تھے وہ تم کرنا وہ تم کرنا وہ تم کرنا بندے دیا نکل سی پہلا تیر بارش کے کفن چو کڈ کے نہ
ਸਰਿਆਂ ਜਦਾ ਬੋਲੀਏ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਕੇ ਪਈਆ ਦੀਏ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛਿਆ ਇਹ ਤਾਂ ਜੁਰਮ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਆਈ ਨਹੀਂ ਜੇ ਇਸ ਜੁਮਲੇ ਦੀ ਸਮਝ ਨਾ ਆਵੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਆਦਨੀ ਦਾ ਜੁਰਮ ਹੈ ਇਹਦੀ ਮਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਜ਼ਹਰਾ ਹੈ ਪਰ ਹਵਾਲਾ ਰਾਜ਼ੀ ਨੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਪਣੇ ਕਿਸੇ ਗੱਲ ਵਿੱਚ ਨਾ ਰੋ ਜਿੰਦਾ ਹੀ ਹੈ ਔਰ ਦੂਸਰੀ ਦਫਾ 10 ਮੁਹਰਮ ਦੀ ਰਾਤ ਹਰ ਮਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਖੇਮੇ ਚ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਵਸੀਅਤ ਤੇ ਕਰਦੀ ਬੇਟਾ ਸਭ ਕੁਲ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੈ ਮਰੀ ਨੇ ਸ਼ਾਲ ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਯਤੀਮ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜਿਸ ਮਾਂ ਨੂੰ ਯਤੀਮ ਪਾਲਣਾ ਪੈ ਜਾਵੇ ਉਹ ਰੁੱਲ ਵੈਂਦੀ ਉਹ ਮਾਂ ਬਣ ਕੇ ਕਲੇਸੀ ਉਹ ਬਾਪ ਬਣ ਕੇ ਕਲੇਸੀ اللہ نہ کرے خدا نہ کرے ماں یتیم پال پال کے 13-14 سالہ دا کر لے ان کو اس ان دی آس تے جیندی ہے او پتر دا منہ وچ دی آس تے جی کدی تے دی داڑھی لا سی کدی تے جوانی چڑھ سی کدی تے میرے سر دا وارث بن سی اللہ نہ کرے گلی وچ کوئی لڑائی ہو جاوے تے یتیم آ کے اما میں باہر جانا ہے وہ جیٹی پردادار اسی نو چادر لہا کے پتر دے پیرا تے رکھ سکتا ہے سچا کند تیری ہائے نکلے حد بن کے کیسے میرے کو چوکھے میرے کو تو کوئی اللہ دا دے پیدار نہ وج مار رل ویسے یار اور اس ماں دی برکت تے سلام جیڑی ا دکان سے ویسے نہ بات میں تیری لاش ویکھنا تاج آن کوئی ایسی ماں بات میں تیری لاش ویکھنا قربانی قدم گھٹ کے امام دا پتر تا ہاں نا اے جملے تے مکدی اے میری مجلس اما امام دا پتر تا ہاں نا تے بیا جی بسم اللہ قاسم آپ کے آکھنا چاہنا ہے رو کیا دے ماں تیری غربت دی قسم ہے میں یتیم تیرے نال وعدہ پہ کرنا ہر ماں دے ہر پتر دی لاش چوی کی آسی میری چنی کی آسی مرحبا ماتم دی صدا آتی ہے مجلس قبول ہے اللہ راضی ہے اماں میری لاش چاچا بے بے قدم بی بی آدھی وقت میں وقت تیری لاش میں دامی دے چلے امیر قاسم خیمے میں سامنے نگاہ پہ یوں بی بی دینا حضرت عباس شہزاد علی جناب قاسم ہولے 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 دے قریب آ کے اکبر آدھے چاچا میری مرضی کل تو پہلے میں بری ہوں تو رہائی نہیں کہ یزا دار ہو عباس کا دن اکبر تو نہیں جانتا تو پر ویسے نہ میرے بھرا دی اکھی دنور ملکو تو پہلے میں غازی وینا جدا کہنا میں غازی مرینا حضردار عمر جامع جملہ نہ پڑا ہاں عباس دے پہنٹ اکبر ہاتھ رکھا دے چاچا اچھا نہ بولو میں تا زینب سن دے کر غازی دی موت سن کے زینب کمی جیوے خوشی نہ ملکو تو شہید ہوں گے میرے باپ دی کمر کھٹ رہے سے شیعہ سنی بھائیوں پانچ قدمہ کے فاصلے تھے حسن دے یتیم چاچے بھتیجے کے درمیان میں کیچ پہ گئے ایک قد رکھے عباس دی جھکی تھے ایک رکھے ذریعے کو میرا دے قدمہ کہ اکا مسلم دے روک کے پیدا چاچے تو سی جاؤ تا چاچے دی کمر تھوٹ دی آئے اکبر پھر آبن جے تا چاچے دی ایک ہی دا نور مکدہ ہے پہلے میں بھیجو میرے لانا لکھے دی کمر آئے سلام ہے کون آدھے اگرات ہے جب ہمیں نہیں ہوئے میرے لان دے نال لکھے دی کی دا نور مکدا تے نہ کہے دی کما تیری ہائے نکلی اے ایڈا اونچا رونا اے کربلا دا غریب قاسم سبحان اللہ کیا دن کہے آکھے اے تیرے لان نال میرا کوئی نقصان نہیں ہوگا میں دی تے آیا ہوئے نا سنی بھائی یتیم دی میں دی سیدا دے اکبر لوے میرا ایک نقصان راضی لوے میرا ایک نقصان تو لوے میرے دو نقصان سیدا دے پہلا نقصان اے میرے موئے بھرا دی نشانی میرا دوسرا نقصان ہے تو لے ویسے میری تو گراہ دے رہا
دشمن کمینا وہ کسی اپنے بچائے یتیم تھا مرایا اج میرا اکبر جیندا ہے علی اکبر کو زین چھٹی ہے جناب قاسم زین چھٹی امام حسین جناب اکبر دلاس سامنے گئے جناب قاسم سیدھے مار دیتا 9 لاکھ جشن منائے اکبر دلان تے حسین داو ماریا جڑا محمد دی شکل والا ہے صدقہ پتہ نہیں کی ہو جے مسلمان نظر دارو علی اکبر بھیجی تا علی بھی محمد نو تلوار کون مرے سی امام حسین اکبر تو گئے قاسم کو 9 لاکھ پیا دے اساں اکبر نو ماریا اساں لا چھوڑیا اساں حسین دا جوان ماریا بی بی فرما سمجھے قاسم لے بی بی سمجھے میرا یتیم قربان ہو باب مصدد تے پہلے بیٹھے ہر دعا دے تا کیا دیے حسین اللہ چلو میں پڑھ لوں تو سن لو حسین اللہ میرے یتیم دی قربانی قبول کرے یا قاسم باسے نال جملہ ویکھن نال تعلق رکھدا ہے باسے نال آ کے اماں تے ماں پیا دی اجے جینا پوشاک لے آئیے سید انج پوایا جی میں میت نو کفن پاؤں گا ہن میں
ਮੈਨੂੰ ਕਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਕਾਸਿਮ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਪੱਗ ਬੱਧੀਏ ਜਦਾ ਆਖਰੀ ਲੜ ਬਣਾਉਣ ਲੱਗੇ ਨਾ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਕੁਬਰਾ ਕੰਡ ਕਰੋ ਫਰਵਾ ਕੰਡ ਕਰ ਲੈਲਾ ਕੰਡ ਕਰੋ ਜ਼ੈਨਬ ਭਜਾਈ ਦੀ ਅੱਖਾਂ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੌਣ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮਾਤਮ ਨਾ ਕਰੇ ਉਹ ਮਹਿੰਦੀ ਵਾਲੇ ਹੱਥ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕੰਡ ਤੇ ਮੈਂ ਮਰ ਪਿਆ
میری دعا تیرے عباس صالح کے آدھے باب الحوائج کے آدھے میری دعا تیرے نام میں قبلے تے کھلو سرکار کریم قاسم گھوڑا تو نہ دال ہوئے قاسم گھوڑا بدلی کا جو پہلی جنگ رکابہ تے بیت نہیں پہنچتے 13 سال میں دار رہے قربان غازی آدھے تلوار کر کسی بھی بہادر دی بہادری دا اندازہ رجس تو ہوندا ہے جڑا دوسرے پہلوان نو گلامن واسطے پڑھدے آ او میں نارائن قربان کرا سیدا تے پڑھ رہے سی ہن عباس دی انتظار وچ ویکھاں کیا پڑھدا ہے حسین دی انتظار سنا جو قاسم جہاد ہے پہلی میدان ہے پہلا جنگ ہے سرکار قاسم نے گھوڑے دی زین وچ کھڑے ہو گئے آئین کریم دی جنازہ نکلدا پیا تلوار کڈ کے نہ 9 لاکھ نو آتا ہے تسا میرے چاچے نو غریب سمجھ سفر کر کے آیا تھا کون